بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. ناظرین کرام، گزشتہ سے پیوستہ پچھلے درس میں ہم نے قرآن مجید کے حقوق کی ابتدا کی تھی، اور ہم نے بیان کیا تھا کہ قرآن مجید کا سب سے پہلا حق یہ ہے کہ اس پر ایمان لایا جائے، جس طرح وہ 7 حروف میں نازل ہوا، من وعن آج بھی وہ موجود ہے. آج ہماری گفتگو کا محور دوسرا حق ہوگا. قرآن مجید کا دوسرا حق یہ ہے کہ اس کو اس طرح پڑھا جائے جس طرح اس کے پڑھنے کا حق ہے. قرآن مجید کو اللہ رب العزت نے جب نازل فرمایا تو ساتھ اس کی حقیقت کو بیان کیا. وَرَتَّلْنَاهُ تَرْتِيلًا، ہم نے قرآن کو ترتیل کے ساتھ پڑھا ہے، بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے حکم دیا. وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا، اے میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، آپ قرآن مجید کو ترتیل کے ساتھ پڑھیے. اور تیسری جگہ اللہ رب العزت نے فرمایا، الَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَتْلُونَهُ حَقَّ تلاوتی اولئک یؤمنون بہ ومن یکفر بہ فأولئک هم الخاسرون. الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ، وہ لوگ جن کو ہم نے کتاب عطا کی ہے وہ اس کی تلاوت اس انداز سے کرتے ہیں کہ اس کا حق ادا کرتے ہیں. یہی وہ لوگ ایمان والے ہیں جو ان کے حقوق کا خیال کرتے ہیں. یہی لوگ ایمان والے ہیں جو قرآن مجید کی تلاوت کے حقوق کی پاسداری کرتے ہیں. قرآن مجید کو اللہ تعالیٰ نے بھی ترتیل کے ساتھ پڑھا، اتارا، اور ترتیل کے ساتھ پڑھنے کا حکم دیا. اور یہی قرآن مجید کا دوسرا حق ہے. کسی بھی زبان کا مقام عروج اور کلائمکس بولنے سے جلوہ فگن ہوتا ہے. قرآن کی اصل لذت اور حلاوت تو پڑھنے سے ملتی ہے، اور اس کی شیرینی تو سننے سے ہی سمجھ میں آتی ہے. اس لیے وہ کون سا انداز ہے جس کو شریعت نے ترتیل کہہ دیا ہے؟ ترتیل کی تعریف کرتے ہوئے علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا کہا؟ الترتیل هو تجوید الحروف ومعرفة الوقوف. ترتیل یہ ہے قرآن مجید کے حروف کو عمدگی کے ساتھ پڑھنا، خوبصورت بنانا، خوش آوازی سے اس کو پڑھنا، اور اوقاف کی مہارت حاصل کرنا. کہاں رکنا ہے، کہاں رکنے سے معنی اچھا ہوگا، کہاں اس کو ملا کے پڑھنا ہے، ان احکامات کو سیکھنا یہ ترتیل ہے. اور عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ تو کہا کرتے تھے، جوید القرآن وزینوہ بأحسن الاصوات، قرآن مجید کو تجوید کے ساتھ پڑھا کرو، اور اچھی آوازوں کے ساتھ اس کی زینت میں اضافہ کیا کرو. اور علماء ترتیل کی تعریف کرتے ہیں، قراءة القرآن بتمهل واطمئنان مع تدبر المعاني ومراعاة كيفية تلاوة كتاب الله المنزلة من. قرآن مجید کو انتہائی خوبصورت انداز سے ٹھہر ٹھہر کر، طمأنینت کے ساتھ، اطمینان کے ساتھ، معانی پر غور کر کے پڑھنا، اور اس ادائیگی اور پننسیشن اور تلفظ
اور نطق کی رعایت کرنا جس کے ساتھ اس قرآن کو نازل کیا گیا اور صحابہ کرام کو پڑھایا گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو پڑھایا تو کس انداز سے پڑھایا؟ ترتیل کے ساتھ پڑھایا. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا قیامت کا دن بھی ہوگا, یقال لصاحب القرآن اقرأ وارتقی ورتل كما كنت ترتل في الدنيا, اے قاری قرآن قرآن پڑھتا جا اور جنت کی سیڑھیاں چڑھتا جا, اور اسی طرح پڑھو جس طرح تم دنیا میں ترتیل کے ساتھ پڑھتے تھے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو یہ بات سمجھائی, قرآن کا حق یہ ہے کہ اس کو ترتیل سے پڑھا جائے. ترتیل سے جب پڑھا جاتا ہے تو پھر معانی میں بگاڑ پیدا نہیں ہوتا, اس لیے حروف کی بناوٹ محفوظ رہتی ہے, کلمات کی عمدگی محفوظ رہتی ہے. والمعانی تدل على المبانی, کلمات کے ہی معانی ہوتے ہیں, اور کلمات کی ادائیگی میں ٹیڑھ پن آ جائے, کجروی آ جائے تو معانی بھی بگڑ جاتے ہیں. اور عربی زبان اتنی فصیح ہے, معمولی سے حروف اور کلمات کے ہیر پھیر سے معانی تبدیل ہو جاتے ہیں. چند مثالیں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا. ایک بندہ مومن, قرآن تو قرآن ہے, اس کی تو عظمت ہی کیا ہے, اگر اذان کہتے وقت اللہ اکبر اللہ اکبر, یہ اکبر کاف کے ساتھ لکھا ہوا ہے جس کاف کے ساتھ کتاب لکھی جاتی ہے, اس کو چھوٹا کاف بھی کہتے ہیں. اس کا مطلب ہے اللہ اکبر ای من کل شیء, اللہ ہر چیز سے بڑا ہے. اس کو اگر کھینچ کے پڑھا جائے, جیسا کہ عموماً اذان کہنا تو بہت ثواب کی بات ہے, اجر کا باعث ہے, لیکن اس اذان کی پریکٹس بھی ہونی چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ صحابہ کو پریکٹس کروائی. اب اس کو اللہ اکبر کی بجائے اللہ اکبر لمبا کر دیا جائے تو شیخ ابن باز رحمت اللہ علی فرمایا کرتے تھے اکبر جمع کبر وہو الطبل, اکبر یہ کبر کی جمع ہے اور کبر کا مطلب ہے طبل, تو معنی کیا بنے گا؟ اللہ اکبر نعوذ باللہ من ذالک, اللہ طبل ہے والعیاذ باللہ. انسان نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك, اگر اس انداز سے پڑھتا ہے اسمك اسمن, اس کا مطلب ہے نام, جو سموون سے ہے یا اسمن سے ہے, وتبارك اسمك, اے اللہ بابرکت ہے تیرا نام, اللہ خوش ہوتے ہوں گے. اور اگر اس سین کو سین نہ پڑھا سا پڑھ دیا تو وَتَبَارَكَ اسْمُكَ اسْمٌ کا مطلب ہے گناہ, تو کیا مطلب ہوگا؟ وَتَبَارَكَ اسْمُكَ نَعُوذُ بِاللَّهِ مِنْ ذَلِكَ, بابرکت ہے تیرا گناہ اے ہمارے خالق, وَالْعِيَاذُ بِاللَّهِ. یہ لا ابالی, یہ بے پرواہی انسان جب اختیار کرتا ہے تو اس وقت پھر معانی بگڑتے ہیں. الحمد للہ رب العالمین, آج ایک مسلمان یہ تو کہتا ہے لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب, اس شخص کی نماز نہیں جو سورة الفاتحہ نہیں پڑھتا. لیکن سورة الفاتحہ پڑھنے والا کیسے پڑھے؟ الحمد للہ رب العالمین, الحمد ح جو جیم کے بعد لکھی جاتی ہے, حمد يحمد, اس کا مطلب کیا ہے؟ تعریف کرنا. الف لام استغراق کے لیے ہے, تمام کی تمام تعریف اللہ کے لیے ہے. اور اگر اس ہا کو ہا میں بدل دیا, اگر اس ہا کو ہا میں بدل دیا تو معنی بدل جائیں گے. الحمدللہ حمید یحمد, اس کا مطلب ہے آگ کی حرارت کا ختم ہونا, یعنی ساری کائنات کا دھواں اللہ کے لیے ہے. والعیاذ باللہ, ان اللہ علی کل شیء قدیر,
اللہ ہر چیز پر قادر ہے. قدیر قادر یا قدیر قاف کے ساتھ, اور اللہ کی یہ صفت ہے, وہ قادر مطلق ہے. لیکن اگر اس کو قاف کی بجائے کاف پڑھ دیا جائے, ان اللہ علی کل شیء قدیر فعیل کے وزن پر, اس کا معنی کیا ہوگا؟ اللہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والے ہیں, والعیاذ باللہ. اللہ تو ایسی صفات سے منزہ اور مبرہ ہے. قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں, فصلی لربک وانحر, اے میرے پیارے پیغمبر اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے. وانحر, نحر ینحر سے وانحر ہے, اپنے رب کی نماز پڑھیے اور قربانی کیجیے. اور اگر اس نحر کو نہرا پڑھ دیا فصلی لربک وانحر, تو اس کا مطلب ہوگا اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے اور اسے ڈانٹیے. کیونکہ قرآن میں اللہ فرماتے ہیں, وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ, جب کوئی سوالی آئے تو اس کو ڈانٹیے نہیں. قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدْ, کہو اللہ ایک ہے. قَالَ يَقُولُ سے امر بھی قُلْ ہے, اور اگر کہا جائے قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدْ چھوٹے کاف کے ساتھ, تو أَكَلَ يَأْكُلُ سے امر بھی قُلْ ہے, اس کا مطلب ہوگا کھاؤ اللہ ایک ہے. ترتیل, تجوید, حروف کی بناوٹ کو محفوظ کرنا, حروف کو عمدگی کے ساتھ پڑھنا, اس کے مخارج اور صفات کا لحاظ اور رعایت کرنا, یہ تجوید ہے, یہ ترتیل ہے. اسی سے قرآن کے نظم اور اس کے مفاہیم کی حفاظت ہوتی ہے. اللہ رب العزت ہمیں اس حق کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام, ابھی چند لمحات کا وقفہ ہوگا, وقفے کے بعد ہم دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, وقفے سے پہلے ہم یہ بیان کر رہے تھے, قرآن مجید کا دوسرا حق یہ ہے کہ اس کو ترتیل اور تجوید کے ساتھ پڑھا جائے. اگر ترتیل و تجوید کے ساتھ نہ پڑھا گیا تو معانی میں تبدیلی آ سکتی ہے اور مراد الہی بدل سکتی ہے. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم وارضاہم, ان کا تو اتنا اہتمام تھا کہ اگر کوئی شخص جس کو پڑھاتے, اگر کسی مد میں اس کی مقدار پوری نہ کرتے تو وہ انکار کر دیتے تھے. سلسلہ صحیحہ کی روایت ہے, کان ابن مسعود رضی اللہ عنہ یقرئ رجلا القرآن, عبد اللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ ایک شخص کو قرآن پڑھایا کرتے تھے. فقرأ, ایک دن اس نے قرآن کی اس آیت کو پڑھا, انما الصدقات للفقراء والمساکین مرسلۃ, آیت کو پڑھا, انما الصدقات للفقراء والمساکین, للفقراء اس کی مد کو نہیں پڑھا. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کیا کہنے لگے, ما هكذا اقرأنيها رسول الله صلى الله عليه وسلم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے ایسے پڑھایا ہی نہیں. قیل وكيف اقرأكها يا ابا عبد الرحمن, سوال کرنے والے نے سوال کیا, اے ابو عبد الرحمن بتائیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو کیسے پڑھایا. تو پھر خود عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے پڑھ کے سنایا. فقرأ انما الصدقات للفقراء والمساکین فمدها, اسی آیت کو پڑھا, للفقراء کی مد کو لمبا کیا. اہل علم اس بات کو جانتے ہیں کہ للفقراء اس میں مد کی جائے یا نہ کی جائے معانی میں تبدیلی نہیں آتی, لیکن صحابہ کرام نے اس میں بھی گنجائش نہیں دی. کس لیے؟ وہ جانتے تھے کہ قرآن جس طرح نازل ہوا ہے اسی طرح پڑھنا ہے, جس طرح اللہ کے رسول نے سکھایا ہے اسی طرح پڑھنا ہے. آج ایک مسلمان کو یہ خیال تو رہتا ہے انگلش بولتے وقت, اور انگلش بولنا اس میں کوئی حرج تو نہیں, اسلام کی سپریمیسی کے لیے چیزیں سیکھنی چاہیے. خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا صحابی کو,
تعلم كتاب اليهود فإني لا آمنهم على كتابنا. تم عبرانی اور سریانی سیکھو کیونکہ میں جو بیان کرتا ہوں مجھے نہیں پتا کہ میری بات کو ٹرانسلیٹ کیا جاتا ہے تو صحیح مفہوم واضح کیا جاتا ہے کہ نہیں. تو زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں فتعلمتها فی 15 یوماً, میں نے 15 دنوں میں عبرانی اور سریانی زبان کے ریگولیشنز یاد کر لیے تھے. لیکن اگر اردو زبان, پنجابی زبان اور انگلش زبان میں معمولی سی غلطی ہو جائے لوگ مذاق کرتے ہیں, یہ دیہاتی لوگوں کی انگلش بول رہا ہے. اس سے زیادہ خیال کرنا چاہیے تو قرآن کی زبان پہ کرنا چاہیے. ہو مسلمان ہو مومن اور قرآن صحیح نہ پڑھ سکتا ہو, میرے محترم بھائیوں ناظرین کرام, یہ بہت بڑا عیب ہے. اس قرآن کی بہتری کے لیے وقت نکالنا ہوگا, اس قرآن کو خوبصورت بنانے کے لیے ہمیں اپنا وقت دینا پڑے گا, اس قرآن کی لذت کو پانے کے لیے اپنے آپ کو اس کے لیے تیار کرنا ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود پڑھایا, پھر صحابہ کرام نے اس کو آگے پڑھایا, یہ تلقی اور مشافہ کے ساتھ ہم تک پہنچا ہے. اس لیے محمد بن مکی نصر فرمایا کرتے تھے فقد اجمعت الامة المعصومة من الخطأ على وجوب التجويد من زمن النبي صلى الله عليه وسلم الى زمننا هذا ولم يختلف فيه احد منهم وهذا من اقوى الحجج. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے زمانے سے لے کر آج تک مسلمانوں کا اجماع ہے کہ اس قرآن کو اسی طرح پڑھا جائے جس طرح وہ نازل ہوا ہے, اور کسی نے اس میں اختلاف نہیں کیا. اور یہ سب سے بڑی حجت ہے کہ اس کیفیت کو ہی اختیار کرنا ہوگا. اور امام ابن الجزری رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے لا شک ان الامة كما هم متعبدون بفهم معاني القرآن وإقامة حدوده متعبدون بتصحيح ألفاظه وإقامة حروفه على الصفة المتلقاة من أئمة القراءة المتصلة بالحضرة النبوية الأفصحية العربية التي لا تجوز مخالفتها ولا العدول عنها الى غيرها. امام ابن الجزری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے اس بات میں کوئی شک نہیں, جس طرح امت اس بات کی پابند ہے کہ وہ قرآن مجید کے احکامات کو اپنی زندگی میں لاگو کرے, اس کی حدود کو قائم کرے, اسی طرح اس بات کی پابند ہے کہ اس کے حروف کی ادائیگی صحیح کرے, اس کے معانی کو بگڑنے سے بچائے اور اس ادائیگی کو باقی رکھے جو ائمہ قراءت علماء قراء نے سنندن ہم تک پہنچایا ہے. اور ایک تسلسل کے ساتھ صحابہ کرام اور صحابہ کرام نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا, اور ایسی ادائیگی جو فصیح ہے اور جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھ کے حاصل کی گئی, اس کیفیت کے علاوہ کسی اور کیفیت کو اختیار نہ کیا جائے. اس لیے بندہ مومن کی یہ کوشش ہونی چاہیے کہ وہ اس ادائیگی اس پرننسیشن کو حاصل کرے جس سے کم از کم قرآن مجید کا حق ادا ہو جائے, اس کے معانی نہ بگڑے اور اس کے مفاہیم میں کوئی فرق نہ آئے. کچھ لوگ تو کہہ دیتے ہیں نیت تو ہماری خالص ہے, نیت خالص جس کی ہوتی ہے وہ کوشش کرتا ہے, وہ محنت کرتا ہے, وہ تیار ہوتا ہے. اس لیے حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کہا کرتے تھے لا يقبل القول الا بالعمل, کوئی بھی دعویٰ عمل کے بغیر قابل قبول نہیں. ولا يقبل القول والعمل الا بالنية, اور کوئی بھی قول و عمل نیت کے بغیر قابل قبول نہیں. ولا يقبل القول والعمل والنية الا باتباع السنة, اور کوئی بھی قول و عمل اور نیت اس وقت قابل قبول نہیں جب تک سنت کے مطابق نہ ہو. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے اپنی زندگیوں کو قرآن کے لیے وقف کیا, اللہ تعالی نے ان کو وہ برکتیں عطا کی
جو آج ہمارے لیے مشعل راہ بن گئی ہے. کس طرح ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ کتنا خوبصورت قرآن مجید پڑھتے تھے اور وہ کہا کرتے تھے انی لاستحیی الا انظر فی عہد ربی فی الیوم مرہ, لوگوں مجھے شرم آتی ہے کہ میری زندگی کا ایک دن گزر جائے اور میں نے اپنے رب کی کلام کو پڑھا نہ ہو. اس لیے بندہ مومن اس کو یہ ذہن بنانا چاہیے, یہ منہج ہے, یہ مشن ہے, یہ منہاج ہے. ہر نئے دن کا آغاز اللہ کی کلام کی تلاوت سے کیا جائے. عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی رائے کے مطابق قرآن کیوں نازل ہوا؟ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں ان کا معمول مبارک یہ تھا, كان اذا دخل البيت نشر المصحف قرأ فيه, جب وہ گھر میں داخل ہوتے تو سب سے پہلے قرآن کھول کے بیٹھ جاتے. امام شافعی رحمت اللہ علیہ جب ان کے پاس فقہا کی ایک جماعت آئی اور وہ قرآن کھول کے بیٹھے, کہا ہم سے بھی کوئی کلام کیجئے, تو امام شافعی نے کیا کہا تھا رحمت اللہ علیہ, قد شغلکم الفقہ عن القرآن, میں قرآن پڑھ رہا ہوں تمہیں فقہ نے قرآن سے مشغول کر دیا. واللہ اللہ کی قسم انی لاضع المصحف بین یدی بعد ان اصلی العتمہ, میں عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد قرآن مجید کو کھولتا ہوں, فما اطبقه حتی الصباح, قرآن کی لذت یہ ایسی ہوتی ہے کہ صبح تک بند کرنے کو جی نہیں چاہتا. یحیی بن معاذ سے جب کسی نے پوچھا کہ کوئی خواہش بتاؤ آپ دنیا سے روانہ ہو رہے ہیں, کہا دو ہی خواہشیں ہیں, بیتا خالیا ومصحفا جید الخط اقرأ فیه, خالی گھر مل جائے اور خوبصورت لکھا ہوا قرآن مل جائے جس کو میں بیٹھ کے خوبصورت انداز سے تلاوت کروں. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ اس لیے کہا کرتے تھے لأن أقرأ سورة وأرتلها أحب إلي من أن أقرأ القرآن كله, میں ایک سورت پڑھوں ترتیل کے ساتھ, خوبصورتی کے ساتھ, عمدگی کے ساتھ, بغیر تکلف اور تصنع کے, یہ مجھے زیادہ محبوب ہے کہ میں پورا قرآن بغیر ترتیل سے پڑھوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب سوال کیا گیا من احسن الناس قراء, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب سے خوب سورت پڑھنے والا کون ہے, تو فرمایا الذي اذا قرأ رأيت انه يخشى الله, سب سے خوب سورت تو وہ پڑھتا ہے جو قرآن مجید کو پڑھتے پڑھتے اس پہ خشیت طاری ہو جاتی ہے. اللہ رب العزت ہمیں قرآن مجید کا یہ حق سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے جو اس کا حق ہے, اور قیامت کے دن صاحب قرآن کی رفاقت نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمين.